औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शफ़क़ात अहमद और आप देख रहे हैं एडीयू फॉर यू। आज जिस टॉपिक पर बात करनी है उसका नाम इस्लामाबाद है। तो इस्लामाबाद पाकिस्तान का खूबसूरत तरीन शहर ही नहीं बल्कि इसका शुमार दुनिया के हसीन शहरों में होता है। पाकिस्तान का पहला दारुल-हुकूमत कराची था। इस शहर की तेज़ी से बढ़ती हुई आबादी और माशियात की वजह से इस्लामाबाद को पाकिस्तान का दारुल-हुकूमत बनाया गया। इस्लामाबाद शहर का काम यूनानी तर्ज तमीर पर किया गया। तो मज़ीद डिस्कस करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। तो इस्लामाबाद इज़ द कैपिटल सिटी ऑफ पाकिस्तान, नॉट पार्ट ऑफ एनी प्रोविंस। ये किसी सूबे का हिस्सा नहीं है और इस्लामाबाद इज़ दी 9th लार्जेस्ट सिटी ऑफ पाकिस्तान। तो पाकिस्तान का नामा बड़ा शहर इस्लामाबाद है और पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा शहर है वो रोशनियों का शहर कराची है। दूसरा बड़ा शहर दी हार्ट ऑफ पाकिस्तान लाहौर है और तीसरा बड़ा शहर मैनचेस्टर ऑफ पाकिस्तान फैसलाबाद है। इसको प्लान्ड सिटी बनाया गया, ये बनाई गई थी 1960 की दहाई में। तो पाकिस्तान में सिर्फ एक ही प्लान्ड सिटी है जिसका नाम इस्लामाबाद है। तो यूनानी मारे तमीरात डॉक्सी एडिक्स ने इस्लामाबाद का मास्टर प्लान तैयार किया था और फ्यूचर कैपिटल साइट का नाम इस्लामाबाद रखा गया था 24 फरवरी 1960 को। तो इस्लामाबाद बिकेम ऑफिशियली कैपिटल सिटी ऑफ पाकिस्तान ऑन 14 अगस्त 1967। तो 14 अगस्त 1960 को पाकिस्तान का दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद को बनाया गया और ये एग्जैक्टली आज़ादी के 20 साल बाद इस्लामाबाद को पाकिस्तान का दारुल-हुकूमत बनाया गया। द नेम इस्लामाबाद मीन्स सिटी ऑफ इस्लाम। तो इस्लामाबाद का जो मतलब है उसका नाम है सिटी ऑफ इस्लाम। तो आल्सो नोन हैज़ ब्राज़ीलिया ऑफ पाकिस्तान। तो ब्राज़ीलिया द प्री प्लान्ड सिटी एंड एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल ऑफ ब्राज़ील। तो इस्लामाबाद को ब्राज़ीलिया ऑफ पाकिस्तान कहने की ये वजह है कि ब्राज़ीलिया एक प्री प्लान्ड सिटी है और पाकिस्तान में सिर्फ एक ही प्री प्लान्ड सिटी है जिसका नाम इस्लामाबाद है। तो सिटी ऑफ ग्रीनरीज भी इस्लामाबाद का ही एक यूनिक नाम है और हाईएस्ट लिटरेसी रेट ऑफ पाकिस्तान इन इस्लामाबाद, यानी कि पाकिस्तान की जो शराखानगी जिस जगह ज़्यादा है वो इस्लामाबाद है। और हाईएस्ट पॉपुलेशन डेनेसिटी रेट इन पाकिस्तान इज़ इस्लामाबाद। पॉपुलेशन डेनेसिटी रेट भी सबसे ज़्यादा पाकिस्तान का इस्लामाबाद में ही है। तो ओल्ड नेम ऑफ इस्लामाबाद इज़ राजशाही। तो इस्लामाबाद का जो पुराना नाम है राजशाही है। और सेनेट में इस्लामाबाद की नुमाइंदगी करने के लिए 4 सेनेटर्स हैं, यानी कि इस्लामाबाद के 4 सेनेटर्स हैं और हर सूबे के 23 सेनेटर्स होते हैं और ICT यानी इस्लामाबाद के सिर्फ 4 सेंटर्स हैं। और पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा और पावरफुल रेडियो स्टेशन है उसका नाम इस्लामाबाद है और वो इस्लामाबाद में ही है। और ये जो रेडियो स्टेशन है इसे FM 101 कहा जाता है। और दी हेड क्वार्टर ऑफ पाकिस्तान एयरफोर्स यानी PAF का जो हेड क्वार्टर है वो भी इस्लामाबाद में ही वाक़या है। बुलंदी के हवाले से इस्लामाबाद की जो ऊंचाई है वो 1700 फीट है, यानी कि सतह समंदर से ही हम जो हाइट है वो मेजर करते हैं। तो सतह समंदर से इस्लामाबाद की जो ऊंचाई है वो 1700 फीट है। और सार्क ह्यूमन रिसोर्सेज डेवलपमेंट सेंटर यानी S से सार्क और H से ह्यूमन, R से रिसोर्सेज, D से डेवलप और C से सेंटर जो है वो भी इस्लामाबाद में ही वाक़या है। और सार्क की थोड़ी सी इधर बात करता हूँ। सार्क बेसिकली एब्रीवेशन है साउथ एशियन एसोसिएशन फॉर रीजनल कोऑपरेशन। इसको उर्दू में जनूबी एशियाई इलाकाई तावन की तंजीम कहते हैं और इसका हेड क्वार्टर काठमांडू यानी नेपाल में है और इसके मेंबर की तादाद 8 है। और पाकिस्तान सार्क का बानी मेंबर है और पाकिस्तान में 2 सार्क की समिट हुई हैं और दोनों के दोनों इस्लामाबाद में हुई हैं। एक चौथी हुई है और दूसरी 12वीं हुई है। और जो चौथी समिट हुई है वो 1988 को हुई थी और जो 12वीं समिट हुई है पाकिस्तान में सार्क की वो 2004 में हुई है। सिमली डैम जो है वो सून रिवर पर वाक़या है या सून रिवर पर बनाया गया है और ये इस्लामाबाद से तकरीबन 30 किलोमीटर ईस्ट की जानब वाक़या है। और खानपुर डैम जो है रिवर हीरो पर बनाया गया है और ये तकरीबन 50 किलोमीटर इस्लामाबाद से दूर है और खानपुर में वाक़या है और खानपुर KPK में है। जो हीरो या सून ये जो 2 रिवर हैं ये पोठोहार यानी सतह मुर्तफ़ा पोठोहार के 2 अहम दरिया हैं।
اور راول لیک جو ہے وہ اسلام آباد میں واقع ہے، اور راول ڈیم جو ہے وہ بھی اسلام آباد میں واقع ہے، اور یہ کرانگ ریور پر بنایا گیا ایک خوبصورت ڈیم ہے اور چھوٹا سا ڈیم ہے۔ اور نیشنل یونیورسٹی آف ماڈرن لینگویجز از لوکیٹڈ ان اسلام آباد، تو ماڈرن لینگویج کی جو نیشنل یونیورسٹی ہے وہ بھی اسلام آباد میں ہے، اور NPA یعنی کہ نیشنل پولیس اکیڈمی بھی اسلام آباد میں ہی واقع ہے، اور NDU نیشنل ڈیفینس یونیورسٹی بھی اسلام آباد میں ہی لوکیٹڈ ہے، اور محبوب الحق ریسرچ سینٹر یعنی M محبوب اور H سے حق اور R سے ریسرچ اور C سے سینٹر جو ہے وہ بھی اسلام آباد میں ہی واقع ہے۔ تو یہ بیسیکلی ایبریویشن پر اس لیے میں فوکس کر رہا ہوں کہ کبھی کبھی جو پاکستان میں ٹیسٹنگ سروسز ہیں ان میں یہ ایبریویشن یعنی اسٹینڈ فار پوچھ لیا جاتا ہے، تو یہ بھی آپ نے اسی حوالے سے یاد رکھنے ہیں۔ تو موٹر ویز کی بات کرتے ہیں جو اسلام آباد کی طرف رواں دواں ہیں یا جو مختلف بڑے شہروں کو اسلام آباد سے جوڑتی ہیں، تو لاہور اسلام آباد موٹر وے کا دوسرا نام جو ہے وہ M2 ہے، اور یہ پاکستان کی سب سے پہلی موٹر وے ہے، اور اس کو کمپلیٹ کیا گیا تھا 1999 کو، اور M2 کی جو لمبائی ہے وہ 375 کلومیٹر ہے۔ پھر M1 موٹر وے جو ہے وہ پشاور سے اسلام آباد کے درمیان ہے، یعنی کہ اسلام آباد کو پشاور سے جو ملاتی ہے اس موٹر وے کا نام M1 ہے، تو اس کی جو لمبائی ہے وہ 155 کلومیٹر ہے۔ اب M1 جو موٹر وے ہے وہ اسلام آباد کو پشاور سے ملاتی ہے، اور M2 جو موٹر وے ہے وہ اسلام آباد کو لاہور سے ملاتی ہے۔ اور فیصل مسجد بھی اسلام آباد میں واقع ہے، ایک خوبصورت مسجد ہے اور پاکستان کی سب سے بڑی مسجد ہے، اور پاکستان کی سب سے بڑی مسجد ہونے کے ساتھ ساتھ یہ دنیا کی 5ویں بڑی مسجد ہے، اور دنیا کی 5ویں بڑی مسجد کے ساتھ یہ ساؤتھ ایشیا کی سب سے بڑی مسجد ہے، اور اس کو 1986 میں مکمل کیا گیا تھا۔ اور جناح اسٹیڈیم جو ہے وہ بھی اسلام آباد میں واقع ہے، اور اس میں تقریباً 48,000 لوگوں کے بیٹھنے کی گنجائش ہے، اور یہ پاکستان کا سب سے بڑا اسٹیڈیم ہے۔ اور PPSC میں کس طرح اس کے متعلق کویسچن آیا تھا وہ ذرا دیکھ لیتے ہیں۔ لارج اسٹیڈیم آف ایتھلیٹکس آف پاکستان واز پریزنٹ ان، تو اس کا جو آنسر تھا وہ اسلام آباد ہے، اور یہ جناح اسٹیڈیم کے حوالے سے اس طرح کویسچن بنا تھا۔ نیو اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ از فرسٹ گرین فیلڈ ایئرپورٹ آف پاکستان، تو پاکستان کا جو پہلا گرین فیلڈ ایئرپورٹ ہے اس کا نام نیو اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے جو کہ اسلام آباد میں واقع ہے۔ شرائن آف بری امام از ان اسلام آباد، تو ان کا اصل نام شاہ عبداللطیف کاظمی تھا، اور المعروف سرکار بری امام، تو ون آف دی موسٹ پرومیننٹ صوفی آف دی قادریہ آرڈر۔ DNA ٹیسٹ لیب آف پاکستان، پاکستان نے جو اپنی پہلی DNA ٹیسٹ لیب بنائی ہے وہ مارچ 2006 میں بنائی ہے، اور یہ جو لیب بنائی گئی تھی وہ بھی اسلام آباد میں بنائی گئی تھی، اور یہ چائنا کی مدد سے بنائی گئی تھی، اور اس کو بنانے کا مقصد تھا کہ انویسٹیگیٹ کرنا کمپلیکیٹڈ جو ٹیررزم اور کرمنل کیسز ہیں ان کو اچھے طریقے سے انویسٹیگیٹ کرنا۔ تو DNA اسٹینڈ فار، یہ بھی اکثر پوچھا جاتا ہے ایوری ڈے سائنس میں کہ DNA اسٹینڈ فار، تو DNA اسٹینڈ فار ہے ڈی آکسیرائبو نیوکلک ایسڈ، اور قائد اعظم یونیورسٹی جو پاکستان کی بڑی یونیورسٹیوں میں اس کا شمار ہوتا ہے، یہ بھی اسلام آباد میں ہے، اور یہ کافی مشہور یونیورسٹی ہے۔ اور NUST یعنی کہ نیشنل یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، تو یہ بھی اسلام آباد میں ہی واقع ہے۔ نیول ہیڈ کوارٹر، نیوی کا ہیڈ کوارٹر پہلے 1947 میں کراچی میں تھا، لیکن بعد میں 15 مارچ 1975 کو اس کو اسلام آباد میں منتقل کر دیا گیا، اور اب جو موجودہ نیوی کا ہیڈ کوارٹر ہے وہ اسلام آباد میں ہے، یعنی کہ دو جو فوجیں ہیں پاکستان کی، نیوی اور فضائی، اس کا ہیڈ کوارٹر اسلام آباد میں ہے، اور جو آرمی کا ہیڈ کوارٹر ہے وہ راولپنڈی میں ہے۔ اور نیشنل لائبریری آف پاکستان از لوکیٹڈ ان اسلام آباد، تو پاکستان کی جو نیشنل لائبریری ہے وہ اسلام آباد میں واقع ہے، اور اس کو 1951 میں بنایا گیا تھا۔ اور دامنے کو ایک ٹورسٹ پوائنٹ ہے اور ویونگ سائٹ ہے جو کہ اسلام آباد میں ہے، اور کافی زیادہ یہ مشہور ہے، اور بہت سے سیاح اس کو دیکھنے کے لیے جاتے ہیں۔ تو نیشنل ایگریکلچر ریسرچ سینٹر NARC جو ہے وہ بھی اسلام آباد میں ہی واقع ہے، اور اس کی بنیاد 1984 کو رکھی گئی تھی، اور یہ لارج ریسرچ سینٹر ہے
PARC کا یعنی کہ پاکستان ایگریکلچر ریسرچ کونسل کا یہ سب سے بڑا ریسرچ سینٹر ہے، جس کی بنیاد 1984 کو رکھی گئی تھی۔ پھر ایک اور ادارہ بھی ادھر ہے اسلام آباد میں، پاکستان انسٹیٹیوٹ آف نیوکلیئر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سچویٹڈ ان نیلور، جو کہ اسلام آباد میں ہی ہے۔ تو ہیریٹیج میوزیم بھی اسلام آباد میں ہے، اور اس کو دوسرا نام جو ہے لوک ورثہ میوزیم ہے، اور یہ بیسیکلی تاریخ اور ثقافت کے حوالے سے مشہور ہے۔ اور لوٹس لیک، اس کو کمول جھیل بھی کہتے ہیں، یہ ایک خوبصورت جھیل ہے اور جو کہ ایک تفریح مقام ہے اسلام آباد کے لوگوں کا، اور یہ بھی اسلام آباد میں ہی واقع ہے۔ تو یہی تھا آج کا ہمارا لیکچر۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، اگر کوئی بھی کیوری ہے تو کمنٹ کریں، تو ہماری جو ویڈیو ہے اسے زیادہ سے زیادہ لوگوں سے شیئر کریں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔